اس اسمبلی کے ممبر پروونشل کیبنٹ کے منسٹر میر ہزار خان مجارانی اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں. ایک ریزولوشن بھی ہے جو بعد میں آئے گی, یہ بھی دعا کا ٹائم ہے, اور جیسا ہمارا پٹیشن ہے کہ اگر کوئی سٹنگ ممبر ڈیورنگ ہز ٹرم آف دی آفس ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اسمبلی اس دن سوائے ان کی دعا کے لیے اور اگر کوئی کنٹرولنس ریزولوشن وغیرہ ہے وہ کر کے پاس اور پھر جو ہو جاتی ہے تو ایک لیے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ ٹریڈیشن جو ہے اس کے اوپر چلتے ہوئے یہ دعا کے بعد اسمبلی آپ مطلب سارے ممبرس کی خواہشوں کو جوائن کر دیں. میں دو لفظ اجازت میں تو شروع میں ہی کہنا چاہتا ہوں, پھر دعا بات مان لیں گے. ریزولوشن بھی ایک ہے, وہ میں کروں گا بعد میں تو کوئی اور پیش کر دوں, میں سگنیٹری ہوں اس ریزولوشن کا, لیکن بعد میں آخر میں اس کے بعد ریزولوشن پیش ہو جائے اور پاس ہو جائے, اور ایم شیور میں جب بھی آپریشن بھی کریں گے اس ریزولوشن میں پارٹیسپیٹ. میر آزاد خان بھی ان سے میرا پرسنل واسطہ 70s سے ہے. وہ 70s میں صوبائی اسمبلی سندھ کے, اس وقت میرا خیال ہے مجھے صحیح ریکارڈ پتا نہیں, لیکن اس وقت کے ینگسٹ ممبر الیکٹ ہوئے تھے ایک بائی الیکشن میں. اس کے بعد اسی زمانے میں صوبائی وزیر بھی بنے. پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کی افیلیشن اس وقت سے ہے, بلکہ ان سے پہلے پہلے ان کے والد صاحب ممبر تھے اسمبلی کے. 58 میں دوبارہ ممبر بنے, بیچ میں وہ سینیٹر بھی تھے, اور نہیں جو میں کہہ رہے پہلے فاتح خانی کرا لوں, میں نے تھوڑی اجازت لی ہے کہ میں بولوں پھر فاتح خانی سیم صاحب کو آنے کرے تو اگر وہ سینیٹر بنے, نیشنل اسمبلی کے ممبر بنے, فیڈرل منسٹر کئی بار رہ چکے ہیں. پھر کافی سالوں کے بعد اس ٹرم میں 2013 میں وہ واپس صوبائی اسمبلی کے ممبر بنے, اور صوبائی اسمبلی کے ممبر بننے کے بعد کیبنٹ میں شامل تھے, اور ایک سینئر وزیر کے حیثیت سے ایک امپورٹنٹ پورٹ فولیو پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کا انہوں نے, پہلے ورکس اینڈ سروسز کے منسٹر تھے, اور اس کے بعد ابھی ریسنٹ جو شفل ہوا تھا اس کے بعد پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے وزیر بنے. ان کی خدمات اس صوبے کے لیے اس ملک کے لیے ان کو پتا ہے, ان کی ٹریجڈی کا سب کو شوق ملا اور سب افسوس میں ہیں. میں یہ چاہوں گا جیسے میں نے کہا کہ ریزولوشن بھی ریزولوشن بھی پاس کیا جائے, اور میر آزاد خان صاحب کے سروسز کو نوٹ کیا جائے, ان کے لیے دعا مانگی جائے. اس کے ساتھ ساتھ ان کی شیرا ان کی زوجہ فریا رضا خانم صاحب وہ بھی اسمبلی کی ممبر نہیں ہے, ہمارے ساتھ 2002 میں ممبر تھے, کبھی کالج کے کافی ممبران کر رہے ہیں, ان کے ساتھ انہوں نے کام کیا. ان کے لیے بھی دعا بھی مانگی جائے, اور ان کی بھی جو سب ان کو بھی